बढ़ाना, यानी कौमों को जब तबाह करना हो तो बेवकूफ लोगों को आजादी इजहार दे दो, उनको बोलने दो जो मर्जी बोलते हैं। हमारे मीडिया को उठा के देख लीजिए, इल्ला माशाल्लाह एब्सोल्यूट कंफ्यूजन है। हमारे सियासतदानों को देख लीजिए, एब्सोल्यूट कंफ्यूजन है। कुछ अहमक हैं, कुछ बिके हुए हैं, और जो सिंसियर भी है वो अहमक है। हमने इसलिए ना बुलेट ऑफ द बैंक अकाउंट वाला ऑप्शन जो है वो बड़ा ओपन है। हम इसलिए साफ बात कर रहे हैं कि अब पूरी कौम शुड नो दिस, डेमोक्रेसी ढकोसला है, ड्रामा है सिर्फ एक इस मुल्क में, क्योंकि इतनी हैवी सीआईए फंडिंग है यहाँ पे, इतनी हैवी इंडियन फंडिंग है इस मुल्क में, कोई इंडिया को बिका हुआ, कोई सीआईए को बिका हुआ। और जो मुल्क के हैं, जो मुल्क के नेशनलिस्ट हैं, जो मुल्क के लिए कुछ करना चाहते हैं, उन्हें या कत्ल करा देते हैं या हिलने नहीं देते, और जिनके बैंक अकाउंट स्विट्जरलैंड में रखे हुए हैं उनको मुसल्लत किया जाता है इस मुल्क के ऊपर। दिस इज हाउ द सिस्टम वर्क्स। फिर ये होता है कि जब मुल्क कर्जे अदा करने से रह जाता है, जब हाल ये पहुंच जाता है कि करेंसी को डिवैल्यू कर करके मुल्क में दशहरा फसादात बर्पा करने के बाद जब स्टेज आ जाती है कि मुल्क की कमर टूट जाती है, कर्जे आप नहीं अदा कर सकते, मुल्क की सारी दौलत एक्सपोर्ट हो जाती है, खजाइनुल अर्ज़ ये ले जाते हैं, उसके बाद ये आते और कहते हैं कि चूंकि आप हमारे कर्जे नहीं अदा कर सकते, लिहाजा आप ऐसे कीजिए कि जो आपकी वेल्थ प्रोड्यूसिंग मशीन्स हैं, आपके वो इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिससे आप दौलत पैदा करते हैं, आपके तेल के कुएं हैं, आपके खजाने हैं, आपका सोना और गोल्ड रिजर्व्स हैं, आपके कॉपर रिजर्व्स हैं, आपके कोयले के रिजर्व्स हैं, आपके मुल्क के अंदर जो गंदम मुक्ति है, आपके मुल्क के अंदर जो हीरे जवाहरात हैं, आप ऐसे कीजिए, उनको प्राइवेटाइज कर दीजिए। प्राइवेटाइज का मतलब है कि हम खरीद लेते हैं आके, हमारे एसेट्स हमारे एजेंट्स आके खरीद लेंगे, और जो असल कीमत है उसकी 1/4, 1/3 बल्कि 1/10वें हिस्से पे भी हम आपको, यानी लिट्टी रद्दी के मोल हम वो चीजें आपसे खरीदेंगे। इसको कहते हैं प्राइवेटाइज। इसको कहते हैं कि हम आपको वो पैसे देंगे और आप उस पैसे से हमारा सूद उड़ाइए। ठीक है, जैद साहब आप हमें करंट सिचुएशन के ऊपर ले आए जो हम इस वक्त फेस कर रहे हैं इस मुल्क में, इस पर हम जारी रखेंगे डिस्कशन, लेकिन उससे पहले हम एक ब्रेक लेंगे। वेलकम बैक व्यूअर्स। ज़ैद साहब प्लीज डू कंटिन्यू। हमने आपको बताया कि ये IMF का जो स्टेप बाय स्टेप इनका तरीका है किसी कौम को गुलाम बनाने का, उसमें प्राइवेटाइजेशन का बहुत बड़ा रोल है। जब भी उस मुल्क को हड़प कर चुके होते हैं खाइन हुक्मरानों के जरिए, उसको पेपर करेंसी या इलेक्ट्रॉनिक कर्जे देकर उसकी सारी दौलत नोच कर, उसके एक्सपोर्ट, जिसको एक्सपोर्ट्स का नाम देते हैं, उसको नोच चुके होते हैं, उसके बाद ये आप करेंसी को डिवैल्यू करके एक ऐसी होपलेस सिचुएशन क्रिएट कर देते हैं कि कर्जे की अदायगी का कोई चांस नहीं होता, मुल्क डिफॉल्ट करने लगता है। फिर ये आते हैं कहने के लिए कि आप अपनी असल दौलत हमें दे दीजिए, हम खरीद लेते हैं आपसे कौड़ियों के मोल। इस वक्त जब ये काम हो चुका होता है तो उस वक्त पूरा मुल्क मुकम्मल तौर पर गुलाम बन चुका होता है उनका। पाकिस्तान के 16 करोड़ अवाम की फिर नौकरी जो होगी वही अमेरिका के 25 करोड़ अवाम की है कि सुबह शाम गुलामी की नौकरी करें, ये सूद अदा करें, और सिर्फ हुकूमत का काम मैनेजर्स का रह जाता है, हुकूमत का नहीं रहता, क्योंकि सारे असर से ले जा चुके होते हैं मुल्क के। इसकी मिसालें हम आपको देते हैं। देखिए पाकिस्तान स्टील फॉर एग्जाम्पल, दुनिया में स्टील इज एन एसेट, दुनिया में स्टील मिल्स, स्टील की सबसे ज्यादा डिमांड है। हमारी स्टील मिल की रफ एस्टिमेट कॉस्ट भी जो थी वो $300 अरब की, 300 अरब रुपए की थी पाकिस्तानी करेंसी, मिनिमम 300 अरब की थी, उसको 21 अरब में बेच डाला इनकम वक्फा में, उसको रोक दिया गया, उसको किसी रोका गया उस मामले में। आप मिसालें हम आपको देते हैं हबीब बैंक की, यानी कम से कम रफ एस्टिमेट हबीब बैंक का 140 अरब का था। हबीब बैंक प्लाजा की कीमत कोई 40 अरब थी, 14 अरब में बेच डाला उसको। उसके बाद मिसाल हम आपको देते हैं यानी PTCL की, यानी PTCL की मिसाल तकरीबन कोई 800 या 900 अरब रुपए उसकी कीमत होनी चाहिए थी, उसको तकरीबन 120 अरब में कितने आसपास हो गए, किसको उठा के बेच डाला इन्होंने। हम सबसे खौफनाक मिसाल आपको अब देने जा रहे हैं। देखिए पाकिस्तानी कौम को इस बात का पता नहीं है, चंद लोगों को मालूम है लेकिन वो छुपा के बैठ गए। पाकिस्तानी कौम के साथ जो फ्रॉड किया गया है पिछली हुकूमत में नाकाबिल बयान है। आपको मालूम नहीं, मालूम होके एक्चुअली तो दुनिया का सबसे बड़ा गोल्ड और कॉपर रिजर्व पाकिस्तान में डिस्कवर हुआ है, और पाकिस्तानी कौम को नहीं पता। पिछली हुकूमत ने कौम को बताए बगैर खामोशी से पिछली हुकूमत ने ये जायनस को बेच डाला है। रिपब्लिक बलूचिस्तान में संदक सिंह पर एक जगह है जहां पे दुनिया का सबसे बड़ा कॉपर और गोल्ड डिपॉजिट डिस्कवर हुआ है। इस वक्त अगर आप कमरे में भी देखें, एक घर में भी देखें, तो सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला मेटल कॉपर है, क्योंकि तारों, बिजली की तारें, पंखों में हर जगह इस्तेमाल होता है, और गोल्ड उसके बाद दूसरा। जो अप्रोक्सीमेशन है रिकॉर्डेड गोल्ड और कॉपर रिजर्व्स की सिर्फ सरफेस पे वो $65 अरब की है, $65 बिलियन वर्थ ऑफ गोल्ड एंड कॉपर वहां रखा हुआ है। और जो डील किया हुकूमत ने, पिछली हुकूमत ने, जिसने प्राइवेटाइज करके मुल्क की आबरू बेच डाली, उसने डील ये की है कि ना फेडरल गवर्नमेंट का उसमें कोई हिस्सा है, ना पाकिस्तानी कौम का कोई हिस्सा है, ना स्टॉक एक्सचेंजेस में रिकॉर्डिंग रजिस्टर किया गया है, सिर्फ बलूचिस्तान गवर्नमेंट को 25% हिस्सा दिया गया है, और 75% गोल्ड एंड कॉपर ये बाहर की फर्म्स ले जाएंगी जो सारी जायनिस्ट कंट्रोल्ड हैं। और
اس میں ایکسپلوریشن انہوں نے وہاں شروع کر دیا, پلانٹ وہاں لگا دیے, سارا خرچہ پاکستان بلوچستان گورنمنٹ کر رہی ہے, سڑک بنانا, پانی دینا, سب کچھ, ساری آڈیٹنگ, ساری اکاؤنٹنگ ان کے پاس ہے. لہٰذا اگر یہ 1000 ٹن نکالیں گے تو آپ سے کہیں گے ہم نے 10 ٹن نکالا ہے, اس میں سے 25% آپ کو دیں گے, باقی سب ہڑپ کر جائیں گے. یہ اتنا بڑا فراڈ قوم کے ساتھ ہوا ہے. آج ہم بتا رہے ہیں اس حکومت کو اگر ذرا سی بھی شرم اور غیرت ہے اور قوم سن رہی ہے اس بات کو, ریکارڈنگ ڈیل کینسل کروانے کی ضرورت ہے. ریکارڈنگ ڈیل شوڈ بی اونڈ بائی پاکستان گورنمنٹ. یہ خزانے الارض ہیں, زمین کے خزانے ہیں جو پاکستانی قوم کے فلاح استعمال ہونے چاہیے. ہمارا قرضہ پاکستانی پر $36 ارب ہے. تو یہ سو کال پیپر کرنسی کا قرضہ بھی کہیں, ڈیجیٹل قرضہ بھی کہیں تو ہمارے پاس اتنا ہے. ریکارڈنگ میں صرف گولڈ اور کاپر $75 سے $70 ارب کے قریب تو ایسٹیمیٹس ہیں جو سرفیس پہ رکھا ہوا ہے, کھودنے کا نکلے گا جانے کتنا اس میں سے. اور اس طرح یہ ملکوں کو بیچتے ہیں, اس طرح یہ خیانت کرتے ہیں. ہمارے سنگ میں لاکھڑا کی کول مائنز ہیں, دنیا کا سب سے بڑا کوئلے کا ذخیرہ جو ہے لاکھڑا میں. دیکھیے امریکہ میں 40 سے 50% ابھی تک 30% ابھی تک کی کوئلہ استعمال کرتے ہیں اپنی اکانومی میں انرجی پروڈیوس کرنے کے لیے. چین میں 60% ہے, انڈیا میں 40% ہے, پاکستان میں 1% ہے. یہ پاکستان کے اس کوئلے کو استعمال نہیں کرنے دیتے. کسی حکومت نے پچھلی کوئلے کو نہیں نکالا, پیپر کو بنتا رہا, پلانٹ ہوتے رہے, سب کچھ ہوتا رہا, لیکن جو زائنس ایسٹس بیٹھے ہوئے تھے ان کا کام یہ تھا کہ اس کام کو ہونے نہیں دینا. اس لیے بیکاز اگر پاکستان کوئلہ استعمال کرنے لگے تو نہ ہمارا انرجی بل ہوگا, نہ ہمارا فیول بل ہوگا, ہماری سب کاسٹ نیچے آگے چلی جائے گی. اور ایک بات ہم آپ کو اور بتائیں, اس کوئلے کے ذخیرے میں بہت زیادہ چانسز ہیں کہ وہاں ہیرے موجود ہیں. ڈیبیز یہ دنیا کی سب سے بڑی ڈائمنڈ کنٹرول کرنے والی کمپنی ہے, وہ وہاں سروے کر کے جا چکی ہے. وہاں کا وہ ایسٹیمیٹ وہ دیکھ چکے ہیں کہ یہاں پہ ہیرے ہیں یا نہیں ہے. دیکھیے اللہ نے اس ملک کو خزانے دیے ہوئے ہیں, ناقابل بیان خزانے. ہمارے بلوچستان میں, سندھ میں, فرنٹیئر میں تیل اور گیس کے ذخیرے اتنے ہیں کہ آپ کہیں کھودیں پاؤں ماریں گیس اور تیل نکلتا ہے وہاں سے. انہوں نے بلوچستان لبریشن آرمی کے ایسٹس چھوڑے ہوئے بلوچستان میں کہ کسی قسم کی آئل ایکسپلوریشن نہ ہو سکے. جس پر لاکڑا کی کوئی مائن نہیں استعمال کرنے دی, ویسے آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن نہیں ہونے دے رہے, کیونکہ پاکستان سے اگر تیل نکلنا شروع ہو جائے گا, گیس نکلنے لگے گی تو ہم ان کے محتاج بھی رہیں گے. ریئل ویلتھ ہوگی. گوادر پروجیکٹ کو بھی اس لیے انسٹال کیا جا رہا ہے. گوادر کی بہت ساری الگ ڈائمینشنس ہیں, کیونکہ ظاہر سے ہماری ٹریڈنگ چائنا کے ساتھ ڈسٹرب ہوتی ہے, وہ اس کو معاملہ بھی ہے. لیکن گوادر جو ہے وہ ایک ملٹری سگنیفیکینس بھی ہے, کیونکہ وہ چائنا کے ساتھ مل کے ہم بنا رہے ہیں, ان کو اور خطرہ اس کا ہوتا ہے. بات ہم یہی آپ کو عرض کر رہے ہیں کہ دیکھیے دس از ہاؤ دے ڈو. یہ صرف پاکستان کی مثال ہم نے آپ کو دی ہے, پوری دنیا کا یہ بیڑا غرق اس طرح کر رہے ہیں. برازیل پہ کئی $100 ارب کا قرض چڑھا چکے ہیں یہ اسی طریقے سے. اور ہو کیا رہا ہے, پوری کائنات, پورا پلانٹ تباہ ہو رہا ہے ان کے سود اور ربا کے نظام کی وجہ سے. برازیل کیا کر رہا ہے, رین فارسٹ 100 ایکڑ دن کے حساب سے رین فارسٹ برازیل جلا رہا ہے, کیونکہ وہاں جلا کے جگہ صاف کرے گا, وہاں کیش کراپس اگائے گا, اس کو ایکسپورٹ کرے گا اور ان کو سود دے گا. اس لیے اور وہ علاقہ ایسا ہے کہ جو دنیا کی 70% آکسیجن پیدا کرتا ہے. اس علاقے کے خراب ہونے کی وجہ سے اوزون ڈیمیج ہوئی ہے, یعنی آکسیجن پیدا نہیں ہو رہی دنیا میں. گلوبل وارمنگ, جو فیکٹریز پوری دنیا میں کام کر رہی ہیں 24 گھنٹے, یہ کاربن مونو آکسائڈ اور کاربن ڈائی آکسائڈ ایمیشنز نہیں روک رہے ہیں, اس وجہ سے کہ ان فیکٹریوں پہ سود چڑھا ہوا ہے. دے ہیو ٹو ورک, تاکہ کام کرنا ہے, تاکہ ہم سود کی ادائیگی کریں, کیونکہ بینک ان کی جان کو آئے گا سود کی ادائیگی کے لیے. نتیجتاً گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے, اوشنز پولوٹ ہو رہے ہیں, نتیجتاً پوری دنیا کے گلیشیئر جو ہیں نارتھ پول اور ساؤتھ پول میلٹ کر رہا ہے, سمندر لیول رائز کر رہا ہے, اور اندازہ ہے کہ اگلے 25 سال کے اندر تمام ساحلی علاقے ڈوب جائیں گے. یہ خود بھی ڈوبیں گے, اس میں انگلینڈ بھی تباہ ہوگا, آئرلینڈ بالکل ہی بیڑا غرق ہو جائے گا. انہوں نے آسمان میں اتنا فساد برپا کر دیا ہے کہ بارش بھی اللہ کی رحمت ہوا کرتی تھی, اب ایسڈ رین برستی ہے آسمان سے, یعنی جب بارش ہوتی ہے اس میں تیزاب نیچے گرتا ہے, پوری دنیا کے پودے درخت جل جاتے ہیں, لوگ تباہ برباد, مخلوق تباہ ہوتی ہے اللہ کی. دیکھیے شیطان, اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ اللہ نے ان کو چھو کے چٹان نے ان کو چھو کے باولا کیا ہوا ہے. یہ تخبط الشیطان من المس, یقین کیجئے یہ انسان نہیں ہے, باولے ہیں یہ لوگ, اور صرف پوری دنیا کو اس لیے تباہ کر رہے ہیں کہ یہ سود خور اپنے سود نہیں معاف کر سکتے, بینکنگ انٹرسٹ معاف نہیں کر سکتے, اپنی قوموں کو جس طریقے سے غلام ان لوگوں نے بنایا ہوا ہے. ہم آگے آپ کو بتائیں گے کہ کس طریقے سے یہ دنیا میں قحط برپا کر کے, بیماریاں پھیلا کر اور جنگیں کر کے آبادی بھی کنٹرول کرتے ہیں. یعنی وہ اتنا خوفناک پہلو ہے, ناقابل یقین اور ناقابل بیان, لیکن اس کا یہ ناقابل چہرہ بھی ہم آپ کو دکھائیں گے. فار دا ٹائم بینگ ہم یہاں پہ روکتے ہیں اس کو کہ دیکھیے یہ ہے ان کے سٹیپس. ایک ناپاک اور پلیت حکمران, اس سے لے کر پورے ملک کو غلام بنانے تک, یہ سٹیپس ہیں ان کے. یہی سٹیپس یہ دنیا کے ہر ملک میں کرتے ہیں, پاکستان میں بھی کر رہے ہیں. جب پرائیویٹائزیشن کی جاتی ہے پاکستان میں تو بہت غور سے پروجیکٹس نوٹ کیا کریں جن کو یہ پرائیویٹائز کرنے کی بات کر رہے ہیں کوریوں کے مول پر. کئی کیسز جیسے ہم نے ذکر کیا, اسٹیل مل ہے, PTCL ہے, یا ہماری ریکوڈے کی گولڈ مائنز ہے, یا ہمارے لاکھڑا کے پروجیکٹس ہیں, اور ہیرے جواہرات کی پتہ نہیں کتنی مائنز ہیں کہ جو پرائیویٹلی باہر بیچ چکے ہیں, لوگ قوم کو پتہ بھی نہیں لگتا. لیکن اللہ کے فضل سے اس ملک میں خزانے اتنے ہیں کہ صرف ایک یوسف علیہ السلام کی طرح حفیظ اور امین سربراہ آ جائے, خزانے نکلے گی یہ زمین, خیر و برکت اور بہتری اور عافیت ہوگی.
کوئی فکر کی بات نہیں, اللہ کرم کرے گا انشاءاللہ. ہم امید دلا رہے ہیں قوم کو. یہ صرف اور صرف اور صرف سٹارٹ ہوتا ہے ایک ناپاک اور پلیت حکمران سے یا ایک حفیظ اور علیم حکمران سے. ایک سیدنا عمر بن عبدالعزیز جیسا حکمران راتوں رات قوم کی کایا پلٹ کے رکھنے کا انشاءاللہ خیر ہوگی. ایسی بات نہیں ہے. یہ باتیں جب اللہ کھلوا رہا ہے اور ان کے راز کھل رہے ہیں, ان کے ناپاک چہرے ہمیں نظر آ رہے ہیں, تو یہ کچھ وجہ سے ہو رہا ہے کہ انشاءاللہ اس کا رسپانس بھی ڈیولپ کیا جائے گا. ہم بالکل مایوس نہیں ہیں. یہ بات ہم نے پہلے کہی تھی کہ یہ بات ہم اس لیے نہیں کر رہے کہ قوم مایوس ہو جائے, یہ ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ دشمنوں کی چال کو سمجھے. سانزو جو چائنیز فلاسفر رہا, اس نے کہا تھا کہ نو یور اینیمی نو یور سیلف یو ول ون ایوری بیٹل. یہ دشمن کو جاننے کا ایک طریقہ ہے. ہمیں اپنی کمزوریاں بھی معلوم ہیں, وہ بھی ڈسکس کریں گے انشاءاللہ اگلے پروگرام میں. زاہد صاحب, تھینک یو ویری مچ. سو یو گیون us some very stunning facts today. ایکچولی ایریکوٹک مائنڈس کا سن کے آئی ایم ٹوٹلی شاکڈ اور ہمارے ویورز بھی شاکڈ ہوں گے. زاہد صاحب, آپ کا ہم شکریہ ادا کریں گے. وی رن آؤٹ آف ٹائم, سو فار دی نیکسٹ ایپیسوڈ ویل کنٹینیو ڈسکشن. تھینک یو ویری مچ.